بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. درود پاک پڑھ لیں سارے سے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمنا دلال پایا وکھرا انعام بن گیا سارے رسولاں دا امام آمنا دلال پایا وکھرا انعام بن گیا سارے رسولاں دا امام آمنا دلال پایا آمنا دلال پایا وکھرا انعام بن گیا سارے رسولاں دا امام آمنا دلال پایا وکھرا انعام بن گیا سارے رسولاں دا امام آمنا دے
ਘਰ ਉੱਤੇ ਵਸਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ, ਆਮੁਨਾ ਦੇ ਘਰ ਉੱਤੇ ਵਸਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ, ਗੈਬੋ ਕੋਲੋ ਆਮੁਨਾ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਗੈਬੋ ਕੋਲੋ ਆਮੁਨਾ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਤੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਈਆਂ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਈਆਂ, ਅੱਜ ਹਰ ਖਾਸ ਆਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਆਮੁਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਪਾਇਆ ਵੱਖਰਾ ਇਨਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਸਾਦੀਆਂ ਹਲੀਮਾ ਜਦੋਂ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਏ, ਸਾਦੀਆਂ ਹਲੀਮਾ ਜਦੋਂ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਏ, ਕਹਿੰਦੀ ਐਸਾ ਬਾਲ ਕਿਸੇ ਜੰਮਿਆ ਨਾ ਜਾਇਆ ਏ, ਸਾਦੀਆਂ ਹਲੀਮਾ ਜਦੋਂ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਏ, ਕਹਿੰਦੀ ਐਸਾ ਬਾਲ ਕਿਸੇ ਜੰਮਿਆ ਨਾ ਜਾਇਆ ਏ, ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਸੂਰਤ ਦੀ, ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਸੂਰਤ ਦੀ, ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਆਮੁਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਪਾਇਆ ਵੱਖਰਾ ਇਨਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਮਦਨੀ ਦੇ ਹਾਸਿਆਂ ਤੋਂ ਚੰਨ ਸ਼ਰਮਾਂਦਾ ਏ, ਮਦਨੀ ਦੇ ਹਾਸਿਆਂ ਤੋਂ ਚੰਨ ਸ਼ਰਮਾਂਦਾ ਏ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ ਉੱਤੋਂ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਜਾਂਦਾ ਏ, ਮਦਨੀ ਦੇ ਹਾਸਿਆਂ ਤੋਂ ਚੰਨ ਸ਼ਰਮਾਂਦਾ ਏ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਅਦਾਵਾਂ ਉੱਤੋਂ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਜਾਂਦਾ ਏ, ਤੇ ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਘਰ ਦੇ, ਛੋਟੇ ਵੱਡੇ ਘਰ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਆਮੁਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਪਾਇਆ ਵੱਖਰਾ ਇਨਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਕਦੀ ਸੋਹਣਾ ਪੱਥਰਾਂ ਤੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਏ, ਕਦੀ ਸੋਹਣਾ ਪੱਥਰਾਂ ਤੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਏ, ਕਦੀ ਉਹ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਚੰਨ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਏ, ਕਦੀ ਸੋਹਣਾ ਪੱਥਰਾਂ ਤੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦਾ ਏ, ਕਦੀ ਉਹ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਚੰਨ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਏ, ਕਦੀ ਉਹ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਚੰਨ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ ਏ, ਤੇ ਹੋਇਆ ਕਾਮਯਾਬ ਉਹ, ਹੋਇਆ ਕਾਮਯਾਬ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ, ਆਮੁਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਪਾਇਆ ਵੱਖਰਾ ਇਨਾਮ ਬਣ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਇਮਾਮ। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله مئة عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت مئة عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولن نجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس اجمعين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم سامعین حاضرین آج کے اس
حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کورس کی ایک نشست اللہ پروردگار عالم کے حکم سے مکمل ہوئی اور دوسری نشست کا آغاز ہو رہا ہے. اس نشست میں اس طبقہ اور اس فرقہ کے کچھ مغالطات اور شبہات کا جواب دینا مقصود ہے جو وہ عوام الناس کے سامنے پیش کر کے سادہ لو عوام کو گمراہ کرتے ہیں. ان میں پہلا شبہ جو قرآن پاک کی آیت سے دیتے ہیں, جو آیت مقدسہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی, یہ تیسرے پارے کی آیت ہے. اس میں ایک واقعہ آ رہا ہے. حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے جا رہے تھے اور راستے میں ایک بستی ویران ہوئی پڑی تھی, اجڑی پڑی تھی. تو اس بستی کی طرف اشارہ کر کے فرمانے لگے کہ اللہ انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا, اللہ پاک اس بستی کو کس طرح زندہ فرمائیں گے, اللہ اس بستی کو کس طرح زندہ فرمائیں گے. تو اللہ پاک نے جواب دینے سے پہلے عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کو فوت کر دیا. 100 سال تک اللہ پاک نے ان کو موت دی اور 100 سال کے بعد ان کو زندہ کیا. جا رہے تھے, ہاتھ میں پانی بھی تھا مشکیزہ اور کھانا بھی تھا. کھانا پانی درخت کے ساتھ لٹکایا اور گدھے کو باندھا. اللہ پاک نے موت دے دی عزیر علیہ السلام کو, 100 سال کے بعد زندہ کیا. اور زندہ کر کے رب تعالی نے پوچھا, سوال کیا, کم لبستا, کتنا ٹھہرے. آگے حضرت عزیر کا جواب ہے, لبست یومن او باز یوم, ایک دن ٹھہرا ہوں یا دن کا ایک حصہ ٹھہرا. اللہ پاک نے فرمایا, بل لبست مئات عام, تم تو 100 سال ٹھہرے رہے. تو اس واقعہ سے وہ لوگ غلط استدلال کرتے ہیں اور عوام کو دھوکہ دیتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ عزیر پیغمبر 100 سال تک فوت رہے, اگر انہوں نے کسی کی بات کو سنا ہوتا اور زندہ ہوتے تو ان کو معلوم ہوتا کہ میں 100 سال ٹھہرا رہا ہوں. اللہ کریم کو جواب دیتے ہیں, میں ایک دن ٹھہرا ہوں یا دن کا ایک حصہ ٹھہرا. ہم ان لوگوں سے پوچھتے ہیں, عزیر علیہ الصلوۃ والسلام جو فرماتے ہیں میں ایک دن ٹھہرا ہوں یا دن کا ایک حصہ ٹھہرا ہوں, تو ہم یہ پوچھتے ہیں کہ عزیر علیہ السلام کے پاس کوئی شخص گیا تھا جب وہ فوت ہوئے پڑے تھے اور کسی نے کوئی بات کی تھی, بتایا تھا کہ تم اتنے دن ٹھہرے رہے؟ تو مخالف کے پاس اس کا جواب نہیں ہوتا. وہ آگے سے کہتا ہے, جی کیوں, کوئی گیا ہوگا. میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ہماری بستی سے باہر
ہمارے شہر سے باہر، محلے سے باہر کوئی آپ کو مردہ لاش مل جائے اور اس کا کوئی ولی وارث نہ بنے، تو آپ اس لاش کے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ جب کوئی ولی وارث نہ بنے تو یقیناً لوگ اس لاش کو اٹھا کر دفنا دیں گے. جب ہم دو دن بھی صبر نہیں کرتے اور اٹھا کر دفنا دیتے ہیں کہ اس کا کوئی وارث نہیں ہے، قابل توجہ بات ہے. عزیر علیہ الصلوۃ والسلام 100 سال تک ٹھہرے رہے، کسی نے اٹھا کر دفن کیوں نہیں کیا؟ کسی نے اٹھا کر دفن کیوں نہیں کیا؟ تو میں عرض کیا کرتا ہوں کہ جس مقام پر اللہ پاک نے اپنے نبی کو فوت کرنے کے بعد ٹھہرایا حضرت عزیر کو، وہ مقام ایسا تھا کہ اللہ پاک نے اس طرف کسی کو جانے ہی نہیں دیا، کسی کی نظر ہی نہیں پڑی ان پر. کوئی جاتا نظر پڑتی تو بتاتا کہ وہاں ایک لاش پڑی. اللہ پاک نے اس طرح ان کو محفوظ کیا کہ کوئی اس طرف گیا ہی نہیں. جب کوئی گیا نہیں، جب کوئی گیا نہیں تو کوئی بولا نہیں، جب کوئی بولا نہیں تو سننے نہ سننے والی بات کہاں سے آ گئی؟ سننے کا تعلق تو ہوتا ہے کوئی بولے تو پتہ چلتا ہے، تو جب وہاں جا کر کوئی بولا ہی نہیں ہے تو کس طرح معلوم ہوگا کہ سنا ہے یا نہیں سنا؟ آگے پھر جواب دیتے ہیں، جی 100 سال کے اندر بارشیں بھی آئی ہوں گی، بادل بھی آئے ہوں گے، گرجے بھی ہوں گے، برسے بھی ہوں گے. تو یہ بادل آئے ہوں گے، گرجے ہوں گے اور برسے ہوں گے، تو یہ تو ایک احتمال ہے، یہ تو ایک شک والی بات ہے نا، احتمال ہے. تو اس احتمال سے تو عقیدہ ثابت نہیں ہوتا. اور جب آتے ہیں بادل اور گرجتے یا برستے ہیں تو وہ بتاتے ہیں کہ تجھے اتنا وقت ہو گیا سوئے، اتنا وقت ہو گیا تو فوت ہو گیا، وہ تو برس کر چلے جاتے. بادلوں سے اگر ٹائم کا پتہ چلتا ہوتا تو گھڑی رکھنے کی ابھی ضرورت ہی نہیں تھی، بادلوں سے ہی معلوم کر لیتے. تو معلوم ہو تو آگے سے میں کہا کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں بادل آئے ہوں گے، میں کہتا ہوں نہیں آئے ہوں گے، نہیں گرجے ہوں گے، نہیں برسے ہوں گے، تو کیا بنے گا؟ اللہ پاک نے نشانی دکھائی. عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس 3 چیزیں تھیں، کھانا بھی تھا، پانی بھی تھا اور گدا بھی تھا. اب کھانا اور پانی فریج میں نہ رکھا جائے، باہر رکھا جائے تو کتنے دنوں میں خراب ہو جائے گا؟ کھانے کے قابل نہیں رہے، ایک آدھ دن میں خراب ہو جائے گا. تو یہ کھانا اور پانی ایک آدھ دن میں خراب ہونے والی چیز ہے. اور گدھے کو چارہ نہ ڈالا جائے، کتنے دنوں میں مر جائے گا؟ ایک گدھے والے سے میں نے پوچھا، اس نے کہا 6 دن میں مر جائے گا. میں نے خود گدھے والے سے پوچھا، اس نے کہا 6 دن میں مر جائے گا. اچھا، کھانا جلدی خراب ہونے والی چیز، پانی جلدی خراب ہونے والی چیز ہے، اور گدھا 6 دنوں کے بعد خراب ہونے والا ہے، مرنے والا ہے. تو جو چیز دیر کے ساتھ خراب ہونے والی تھی وہ مر گئی. اور 100 سال کے بعد اللہ پاک نے حضرت عزیر سے فرمایا، ذرا اپنے کھانے کو بھی دیکھ، اپنے پانی کو بھی دیکھ، خراب ہونا تو کجا، اس کے اندر تو معمولی بدبو بھی نہیں پڑی. 100 سال کے بعد وہ کھانا اور وہ پانی جو پیغمبر کے پاس تھا، جس طرح گھر سے تر و تازہ لائے تھے اسی طرح تر و تازہ، جس طرح گرم کھانا لائے تھے اسی طرح گرم کھانا، اور 100 سال کے بعد بھی گرم. گدھے کی ٹانگیں ٹوٹ گئیں، اس کی کوئی پسلی کہیں پڑی ہے، کوئی ہڈی کہیں پڑی ہے، کوئی کھور کہیں پڑا ہے، سر کہیں پڑا ہے، گدھا وہ دور دور بکھرا پڑا ہے، اور کھانا 100 سال کے بعد بھی اسی طرح تر و تازہ ہے. اللہ رب العزت بتانا چاہتے ہیں کہ جس طرح پیغمبر کا جسم اللہ پاک ہمیشہ قبر میں محفوظ رکھتا ہے، پیغمبر کے جسم میں جو چیز گئی نہیں
اور اس نے پیغمبر کے جسم میں جا کر نبی کی خوراک بن کر نبی کے بدن کا حصہ بننا ہے, اللہ پاک اس کو بھی محفوظ فرما دیتے. تو ہمارا عقیدہ ہے کہ پیغمبر کا جسم اس طرح تر و تازہ ہے جس طرح پھول کی پتی بھی پھول پر تازی نہیں ہوتی, مچھلی بھی پانی میں اتنی تازی نہیں ہوتی جتنا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا وجود پاک اپنے روضہ پاک میں تر و تازہ ہے. اللہ اللہ, اتنا ہمارا بدن زندوں کا تر و تازہ نہیں جتنا وفات کے بعد حضور کو جو زندگی ملی ہے آپ کا بدن تر و تازہ. تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کو ثابت کرنے کے لیے, آپ کی عدم سما کو ثابت کرنے کے لیے عزیر علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ پیش کرنا بڑی حماقت ہے, کیونکہ اس کے اندر سننے نہ سننے کی سرے سے بات ہی کوئی نہیں, اور اللہ پاک نے اس کے اندر ہی دو نشانیاں ایسی رکھ دی ہیں, پانی کو بھی تازہ رکھا روٹی کو بھی تازہ رکھا. بتا دیا جس چیز کو نبوت کا ہاتھ لگ جائے میں اس کو بھی زندہ رکھتا ہوں. نبی کا وجود تو بہت ہی بلند و بالا چیز ہے, وہ بھی تر و تازہ چیز ہے. ایک تو اس چیز سے دھوکہ دیتے ہیں اس آیت سے, اور دوسرا وہ آیت پڑھتے ہیں کہ اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے وما انت بمسمع من فی القبور, جو قبروں میں ہیں میرے نبی آپ ان کو نہیں سنا سکتے, جو قبروں میں ہیں میرے نبی آپ ان کو نہیں سنا سکتے. وما انت بمسمع من فی القبور, تو گزارش یہ ہے سب سے پہلے تو اس فرقے سے یہ پوچھنا چاہیے کہ قبر ہے کہاں, کیونکہ یہ جہاں میت کو دفن کرتے ہیں قرآن پاک نے اسی مقام کو قبر کہا ہے جہاں میت کو دفن کیا جاتا. وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبْرِهِ, اور جس مقام میں میت کو دفن کیا جاتا ہے حدیث پاک کے اندر اسی کو قبر کہا گیا. لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر کے اوپر چراغ نہ جلاؤ, حضور نے فرمایا قبر کو پکا نہ کرو, حضور نے فرمایا قبر کے ساتھ ٹیکی نہ لگاؤ, حضور نے فرمایا قبر کو ایک بالشت سے اوپر نہ کرو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قبر کے متعلق احکام فرمائے تو ان تمام حدیثوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ قبر اسی کو کہتے ہیں جہاں میت کو دفن کیا جاتا ہے. لیکن یہ فرقہ مماتی فرقہ یہ کہتا ہے کہ جہاں میت کو دفن کیا جاتا ہے یہ قبر نہیں ہے. ہم نے کہا بھائی کیوں, کہاں ہے قبر؟ کہتے قبر ہے آسمان پر. تو میں نے ایک دو جلسوں میں کہہ دیا کہ تم اپنے مردوں کو آسمان پر جا کے دفن کیا کرو, کیونکہ تمہارا قبرستان زمین پر نہیں ہے, یہ ہماری قبریں ہیں, تمہاری جہاں قبر ہے وہاں جا کر دفن کرو. اچھا, جب کسی میت کو سننے نہ سننے کی بات آتی ہے تو فوراً کہتے ہیں قبر یہی ہے, اس کے اندر میت نہیں سنتی, اور جب عذاب کی اور عذاب قبر کی بات آتی ہے تو قبر کو کسی اور جہان کے اندر پہنچا دیتے ہیں. تو قبریں دو انہوں نے بنا لی, ایک قبر یہی جب سننے نہ سننے کی بات, اور ساتھ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ فلاں فرقہ مشرک ہے. کیوں مشرک ہے بھائی؟ کہتے ہیں کہ وہ قبروں پر سجدے کرتا ہے. تو ہم پوچھتے ہیں جب زمین پر قبر ہی کوئی نہیں تو وہ مشرک کس طرح بنے؟ ادھر کہتے ہو کہ زمین پر قبر ہی کوئی نہیں اور ادھر کہتے ہو کہ فلاں طبقہ وہ مشرک ہے, وہ قبروں پر سجدے کرتا ہے. نا بھائی نا, ایک ہی بات کرو, یا وہ مشرک ہیں تو پھر یہ قبر ہے, اور یہ قبر ہے تو تب وہ مشرک بنیں گے, اگر یہ قبر نہیں تو مشرک کس طرح ہوں گے؟ قبر ہے ہی نہیں, قبر ہے نہیں. تو میں عرض کرتا ہوں, ہمیں کہتے ہیں وما انت بمسمع من فی القبور, قبر والوں کو آپ نہیں سنا سکتے, یہ قرآن پاک کی آیت ہے. یاد رکھو یہ فرقہ یا جتنے باطل فرقے ہیں جب بھی آیت پڑھیں گے تو ادھوری آیت پڑھیں, پوری آیت نہیں پڑھتے. اب قرآن پاک کے لفظ ہیں لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا, نماز کے قریب نہ جاؤ جب تم نشے کی حالت میں. ایک آدمی وانتم سکارا چھوڑ دیتا ہے اور اتنے لفظ پڑھتا ہے لا تقربوا الصلاۃ, نماز کے قریب نہ جاؤ, نماز کے قریب نہ جاؤ, نماز کے قریب نہ جاؤ. قرآن نے کہا جی نماز کے قریب نہ جاؤ, تو یہ اگلا کس نے پڑھنا ہے؟ یہ اگلا کس نے پڑھنا ہے؟ پوری آیت تو پڑھ. اگلا پڑھتا ہے تو اس کا اپنا الو سیدھا نہیں ہوتا,
اس کا مطلب نہیں نکلتا اس اپنے جھوٹے مطلب کو ثابت کرنے کے لیے کہ اللہ نے فرمایا نماز کے قریب نہ جاؤ، صرف لا تقرب الصلاۃ پر عمل کرتا ہے۔ مماتی ہو بہو جھوٹے فتنوں کی طرح، یہ بھی ایک فتنہ اور فرقہ ہے، یہ کہتے ہیں وما انت بمسمع من فی القبور، اللہ نے فرمایا تم قبروں والوں کو نہیں سنا سکتے۔ انہوں نے کہا ذرا آگے تو پڑھو، آگے کیا ہے؟ آگے آ گیا ان انت الا نذیر، سنا تو نہیں سکتے لیکن ڈرا سکتے ہو، سنا تو نہیں سکتے لیکن ڈرا سکتے ہو۔ اگر سنانے کا وہی معنی ہے جو تم نے لیا ہے تو پھر اس کا کیا مطلب ہے؟ سنا نہیں سکتے ڈرا سکتے ہو، ڈرایا یا تو آواز کے ساتھ جاتا ہے یا شکل کے ساتھ ڈرایا جاتا ہے، ڈرانے کی کوئی چیز تو ہوتی، سنا نہیں سکتے ڈرا سکتے ہو، تو معلوم ہوتا ہے کہ یہاں سنا، یہاں کفار سے مراد، من فی القبور سے مراد جو قبروں میں مدفون ہیں وہ نہیں ہے، بلکہ یہ لوگ جو کافر ہیں اللہ پاک فرما رہے ہیں میرے نبی آپ ان کو منوا نہیں سکتے۔ سنانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کو منوا نہیں سکتے، جس طرح حدیث پاک کے اندر آتا ہے اللہم انی اعوذ بک من دعاء لا یسمع، اللہ میں اس دعا سے پناہ مانگتا ہوں جو تیرے دربار میں سنی نہ جائے۔ یہاں سنی نہ جائے کا مطلب ہے قبول نہ کی جائے، سنی نہ جائے کا مطلب ہے قبول نہ کی جائے۔ تو سننے کا معنی کبھی قبول کرنے کے معنی کے اندر بھی آتا ہے، جس طرح ہم اپنی پنجابی میں کہتے ہیں فلاں بندے کی دعا کو اللہ نے سن لیا، فلاں کی غریب کی بات کو اللہ نے یا سن لیا کا کیا مطلب ہے؟ قبول کر لی، مان لیا ہے، قبول کر لیا ہے۔ تو ان وما انت بمسمع من فی القبور، اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب آپ ان کافروں کو منوا نہیں سکتے، ان انت الا نذیر، مگر آپ ڈرا سکتے۔ وہاں بات کافروں کی ہو رہی ہے، انہوں نے اٹھا کر نبیوں کے لیے وہ عہد پڑھ، اور دوسرا آ گیا انک لا تسمع الموتا، آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، یہ بھی قرآن عزیز کی عہد ہے۔ اس کے آگے بھی لفظ آ رہے ہیں ان انتا ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا، آپ نہیں سنا سکتے مگر ایمانداروں کو، ایمانداروں کو سنا سکتے ہو۔ اگر اس کا معنی وہی ہے جو وہ کرتے ہیں مردے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مردے دو قسم کے ہوئے، ایک مردے ایمانداروں کے اور ایک ہیں کافروں کے، کافروں کے مردے نہیں سنتے اور ایمانداروں کے ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا، کہ آپ ایمانداروں کو سنا سکتے، یہاں بھی وہ مفہوم نہیں ہے جو انہوں نے لیا، بلکہ مفہوم کیا ہے؟ اے میرے نبی ان کافروں کو آپ منوا نہیں سکتے مگر ان کو منوا سکتے ہو، من یؤمن بآیاتنا، جو ہماری آیات پر ایمان رکھتے ہیں وہ تو آپ کی بات کو تسلیم کریں گے، لیکن یہ کافر لوگ آپ کی بات کو تسلیم۔ ایک اور واقعہ بڑی دھوم دھام کے ساتھ بیان کرتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوپہر کے وقت حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر گئے، اور حضرت سعد کے گھر جا کے دروازہ بجایا نا، حضور نے فرمایا دروازے پر جا کر السلام علیکم، جب آقا علیہ السلام نے فرمایا السلام علیکم، آگے سے صحابی نے جواب دیا بالکل آہستہ وعلیکم السلام، اتنا آہستہ جواب دیا کہ باہر آقا علیہ السلام کھڑے ہیں حضور نے نہیں سنا، حضور نے دوبارہ سلام کی، اس نے جواب دیا حضور نے نہیں سنا، تیسری مرتبہ سلام کیا اس نے جواب دیا حضور نے نہیں سنا، جب تیسری مرتبہ جواب نہیں سنا اور جواب نہیں آیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام واپس چلے، جب واپس چلے تو وہ دروازے کے اندر کھڑا تھا، اس نے دروازہ کھولا اور دوڑا جا کے آپ کے قدموں پر گرا اور عرض کی یا رسول اللہ میں اندر جواب آپ کو دے رہا تھا، رددت علیک السلام ولم اسمع کا یا رسول اللہ، اللہ کے حبیب میں نے جواب تو دیا ہے لیکن جان بوجھ کے آپ کو سنایا نہیں۔ اب یہاں وہ سوال کرتے ہیں، توجہ کرو، یہاں وہ سوال کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ایک دروازے کے باہر سے نہیں سن سکتے، وہ روزے کے اندر کس طرح سن سکتے؟ یہ مماتیوں کا بہت بڑا بھاری بھرکم سوال ہے۔ تو میں کہا کرتا ہوں
سوال تیرا بمب ہے پر جواب ایٹم بمب ہے. جواب کیا ہے بھائی؟ تیرا سوال بمب ہے جواب توجہ کرنا.